बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के वीलॉग में दो तीन चीज़ें आपसे डिस्कस करनी है। सबसे पहले तो आपसे इकॉनमी डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं कि तोशा खाना रेफरेंस आसिफ अली जरदारी नवाज शरीफ साहब का नैब अदालत ने वापस भिजवा दिया। एक ऐसे मौके पे जब इमरान खान के ख़िलाफ़ तोशा खाना के हवाले से प्रोसीडिंग्स चल पड़ी हैं, उसी वक्त पे आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी और नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ तोशा खाना के रेफरेंसेस नैब की अदालत के जज मोहम्मद बशीर साहब ने वापस भिजवा दिए हैं। किन ग्राउंड्स पे, ये थोड़ी देर में आपको बताता हूँ डिटेल में, लेकिन उससे पहले इकॉनमी पे बात कर लें। देखें, आपको हम पहले भी बता चुके हैं, पाकिस्तान की इकॉनमी, इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त बहरान का शिकार है। और मैं आपसे कहता रहा हूँ कि ये 8 महीने में पीडीएम की हुकूमत की जो कारकर्दगी है, इसमें हमारे जो फॉरेन रिज़र्व 17 अरब डॉलर पे थे वो तकरीबन 7 अरब डॉलर पे आ गए हैं। लेकिन अफसोस की बात अब ये है कि वही फॉरेन रिज़र्व यानी कि ज़र मुबादला के ज़खायर इस वक्त 6.1 अरब डॉलर पर चले गए। और ये एक ऐसे वक्त में हुआ है कि जबकि IMF भी इस वक्त हमें दोबारा कह रहा है कि आप तकरीबन 300 अरब रुपए का जो लेवी शॉर्टफॉल है उसको पूरा करने का प्लान हमसे शेयर करें। यानी कि 300 अरब रुपया अब अवाम से इस हुकूमत ने मजीद इकट्ठा करना है। IMF को प्लान बताना है कि कैसे इस अवाम पे लेवी और इम्पोज करेंगे, 300 अरब रुपया इकट्ठा करेंगे, फिर IMF जो है अगली किस्तों वगैरह के हवाले से कंसिडर करेगा। अच्छा, अब इस सारी सूरत हाल में जो एक आम आदमी है उसके लिए जो शाय खुर्दनोश है वो तो बहुत महंगी हो चुकी है। मैंने पहले भी आपसे जिक्र किया था, अद्वियात के बहरान की बात मैंने आपसे की थी, अगर आपको याद हो। अब वो एक तरफ है बातें सारी, मैं देख रहा था कि अब पोल्ट्री वाले जो हैं उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया। आपको याद है मैं आपसे कह रहा था कि जी ये LCs खुल नहीं रही हैं, इंपोर्ट जो है वो बंद है इस वजह से, क्योंकि अगर इंपोर्ट खुलेगी तो डॉलर एक्सपोर्ट होगा, डॉलर एक्सपोर्ट होगा तो खुदा न खास्ता वो जो मुल्क की डिफ़ॉल्ट की बातें हो रही है, तो बहुत सारी जो इंपोर्टेड आइटम्स हैं वो फ़िलहाल रोक दी गई थी, होल्ड कर दी गई थी ताकि डॉलर मुल्क से बाहर ना जाए। अब उसी चक्कर में जो सोयाबीन है, मुर्गी जो है, पोल्ट्री फार्म्स जो हैं उसकी फीड जो इस्तेमाल होती है वहाँ पे जानवर को खिलाने के लिए, उसमें एक प्रोडक्ट है जिसको सोयाबीन बोलते हैं। अब वो सोयाबीन के कंटेनर्स जो हैं 12 अक्टूबर से बंदरगाह पर खड़े हैं, लेकिन वो रिलीज़ नहीं हो पा रहे हैं। और इस वक्त तकरीबन 100 अरब रुपए की सोयाबीन बंदरगाह पे 12 अक्टूबर से है मौजूद, लेकिन वो रिलीज़ नहीं हो सकी। अब पोल्ट्री फार्म्स वाले जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जी अगर मज़ीद इसमें डिले हुआ और वो सोयाबीन जो कि बंदरगाह पर मौजूद है लेकिन उसको रिलीज़ नहीं किया जा रहा, वो रिलीज़ नहीं की जाती है, तो फिर पोल्ट्री के हवाले से एक संगीन बहरान जन्म ले सकता है। जिसका मतलब ये होगा कि फीड नहीं होगी तो मुर्गियों को खिलाएंगे क्या? मुर्गियों को खिलाने के लिए कुछ नहीं है तो मज़ीद प्रोडक्शन नहीं होगी, मुर्गियों की मज़ीद प्रोडक्शन नहीं होगी। मार्केट में मुर्गी की जो प्रोडक्शन है वो नीचे जाएगी तो कीमत ऊपर जाएगी। और ऑलरेडी पिछले एक हफ्ते में मुर्गी की कीमत में तकरीबन 150 रुपये इजाफा हो चुका है। ये उस टाइम पे है जबकि अभी सिर्फ डिले है, सोयाबीन फीड अभी मौजूद है। वो कह रहे हैं कि 1 हफ्ते तक की मौजूद है, 1 हफ्ते बाद वो ख़त्म हो जाएगी। 1 हफ्ते बाद फिर मुर्गी की शॉर्टेज हो जाएगी। 1 हफ्ते बाद शॉर्टेज होती है तो जो भी मुर्गी मार्केट में अवेलेबल है उसकी कीमत में इजाफा हो जाएगा, और वो इजाफा फिर होशरुबा हो सकता है। एक तो ये। दूसरा मैं आपसे अर्ज़ करूं कि बलूचिस्तान में मैं देख रहा था कि ख़बर आ रही है आटे के हवाले से कि वहाँ पे आटे का संगीन बहरान पैदा हो चुका है, और जो कीमत है 100 किलो की बोरी की वो तकरीबन 12,000 रुपये में उसको बेचा जा रहा है, और वो जो असल कीमत है उससे 1,500 रुपये ऊपर है। तो बलूचिस्तान एक ऐसी जगह है जो कि आपको पता है इफ़ेक्टेड है, और बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ पे बहुत अरसे से महरूमियों का शिकार हैं। गुर्बत एक नेक्स्ट लेवल पे है। एजुकेशन, हेल्थ की बेसिक फैसिलिटीज़ का वहाँ पे हमेशा से फुकदान रहा है। लॉ एंड ऑर्डर बलूचिस्तान का अलहदा से एक मसला रहा है। अब इस सारी सूरत हाल में अगर आटे का बहरान भी बलूचिस्तान में पैदा हो जाएगा तो वो पाकिस्तान के लिए कोई अच्छी बात नहीं है। हुकूमत को, रियासत को इन मामलात को बड़ी संजीदगी से अब देखना पड़ेगा और ये सोचना पड़ेगा कि ये मुल्क जिस सिमत में जा रहा है इसको वहाँ पे अब हॉल्ट करके कोई नेक्स्ट गियर, रिवर्स गियर लगाएं, एंड इट शुड बी टेकन टू द राइट डायरेक्शन। और अगर खुदा न खास्ता आटे का बहरान बलूचिस्तान जैसी जगह पर पैदा हो जाता है और लोगों को वहाँ पे
کھانے کے لیے روٹی نہیں ملتی ہے تو پھر وہاں پہ جو آلریڈی محرومیاں ہیں اس کے حوالے سے جو ایک سینٹیمنٹ ہے وہ خدا نخواستہ زور پکڑ سکتا ہے. تو کسی بھی ایسی سچویشن کو حکومت کو ریاست کو فوری طور پہ ایڈریس کرنا چاہیے اور اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. اب میں آ جاتا ہوں توشہ خانہ پہ. میں آپ سے عرض کروں کہ احتساب عدالت اسلام آباد کی ایڈمنسٹریٹر جج محمد بشیر صاحب، آپ کو یاد ہوگا بڑا مشہور نام ہے محمد بشیر، جج محمد بشیر. پہلے بھی آپ سن چکے ہیں پیناما کے حوالے سے، ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے حوالے سے. تو ان کے پاس تھے توشہ خانہ ریفرنس جو کہ نیب نے بنایا تھا، نمبر 1 آصف علی زرداری کے خلاف، یوسف رضا گیلانی کے خلاف اور میاں محمد نواز شریف کے خلاف. اب جج محمد بشیر صاحب نے وہ ریفرنسز ایز اٹ از واپس بھجوا دیا. انہوں نے کہا ہے کہ کارروائی آگے چل ہی نہیں سکتی ہے توشہ خانہ ریفرنسز پر. کیونکہ نیب کے قانون میں جو ترامیم پی ڈی ایم کی حکومت نے کی ہے، اب اس کے بعد یہ ریفرنسز آگے چل نہیں سکتے. تو ریفرنسز واپس بھجوا دی. آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ اسی ریفرنس میں میاں نواز شریف اشتہاری تھے، اسی ریفرنس میں وہ اشتہاری تھے. لیکن اب کیونکہ ترامیم ہو گئی ہیں تو ان ترامیم کے نتیجے میں نیب کورٹ نے اس ریفرنس کو نیب کو واپس بھجوا دیا اور کہا ہے کہ نیب کا اب اختیار ہی نہیں ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلو نیب کا اختیار اگر ختم ہو بھی گیا ترامیم کی وجہ سے یا ان کے نتیجے میں، تو اس کے باوجود اگر کسی قسم کی کوئی اللیگیلٹی ہے، کوئی غیر قانونی حرکت ہے جس کی بنیاد پہ توشہ خانہ کا ریفرنس نیب کے ڈومین میں بنایا گیا تھا نواز شریف صاحب کے خلاف اور آصف علی زرداری اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف، تو کسی نہ کسی اور ادارے کی تو جورسڈکشن یا ڈومین بنے گی نا. مطلب کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ایک اللیگل ایکٹیویٹی ہے یا ایک کرپشن کی اگر کوئی ایکٹیویٹی ہے، یہ تو ابھی عدالت نے فیصلہ کرنا ہے. میں صرف ایک لیگل آرگیومنٹ آپ کے سامنے دے رہا ہوں کہ اگر مبینہ کرپشن کی کوئی داستان ہے اور پہلے آپ نے وہ نیب کے دائرہ اختیار میں دی ہوئی تھی اور اب آپ نے نیب کے قانون میں ترمیم کی اور نیب کے دائرہ اختیار سے وہ نکل گئی ہے، تو کہیں نہ کہیں تو اس کا دائرہ اختیار بنتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس حکومت میں، پی ڈی ایم کے دور حکومت میں، جب پی ڈی ایم کے رہنما جن کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس نیب کے دائرہ اختیار سے خود باہر نکال لیا گیا ہے، جو دوسرا دائرہ اختیار ہے، مثال کے طور پہ اینٹی کرپشن ہو سکتا ہے یا ایف آئی اے ہو سکتا ہے، یا جس طرح عمران خان کے کیس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یوٹیلائز کیا گیا اور انہوں نے ایک فوجداری ریفرنس بنا کے فوجداری عدالت کو بھیجا ہے اور فوجداری جج اسلام آباد کے ایڈیشنل سیشن جج نے اس کی جورسڈکشن ایزیوم کر کے بطور ملزم عمران خان کو طلب کر لیا ہے، تو کم از کم وہ جورسڈکشن تو بنتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پی ڈی ایم کے دور حکومت میں عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کے حوالے سے ریفرنس الیکشن کمیشن آف پاکستان ایڈیشنل سیشن جج کو بھیج سکتا ہے، تو کیا میاں نواز شریف کے خلاف بھی بھیجے گا؟ کیا آصف علی زرداری کے خلاف بھی بھیجے گا؟ اور کیا یوسف رضا گیلانی کے خلاف بھی بھیجے گا؟ یہ آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ لگ جائے گا. اور اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو پھر سمجھ جائیے گا کہ عمران خان کے خلاف جو توشہ خانہ کی کارروائی ہو رہی ہے تھرو الیکشن کمیشن آف پاکستان اینڈ the reference that is sent to the sessions court of اسلام آباد، اس کی بنیادوں میں کوئی سیاسی بدنیتی ہے. اگر ان 3 رہنماؤں کے خلاف توشہ خانہ کا ریفرنس نہیں جاتا ہے اسی طرح جس طرح عمران خان کے خلاف گیا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف جو بھیجا گیا ہے وہ انتقامی کارروائی ہے، وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. کیونکہ اگر وہ نہیں ہے تو پھر الزامات تو باقی 3 لیڈرز پر بھی ہیں، نواز شریف پہ بھی ہیں، زرداری پہ بھی ہیں اور یوسف رضا گیلانی پہ بھی ہیں. پھر ان کے خلاف بھی ویسے ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان ریفرنس بنا کر بھیجے اور ان کے خلاف بھی بطور ملزم ان کو سیشنز کورٹ اسلام آباد کا طلب کرے. لیکن اگر وہ نہیں ہوتا ہے تو پھر آپ خود سمجھدار ہیں، آپ سمجھ جائیے گا. آگے چلے، دوسرا ریلیف بھی ملا ہے آصف علی زرداری صاحب کو. ایک تو توشہ خانہ کے حوالے سے، دوسرا یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ مشکوک ٹرانزیکشنز کوئی 8 ارب کی آئیڈینٹیفائی کی تھی نیب نے، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ مشکوک ٹرانزیکشنز ہیں آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے، اور وہ بھی ایک ریفرنس تیار ہوا تھا، عدالت کو بھیجا گیا تھا، لیکن ابھی وہ بھی واپس ہو گیا. اور کچھ ٹیکس کے معاملات تھے، ٹیکس معاملات آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے، اور اب کیونکہ جو موجودہ ترامیم ہوئی ہیں ان کے نتیجے میں ٹیکس کے جو معاملات ہیں اس کو بھی نیب کی ڈومین میں سے واپس کر دیا گیا، تو وہ بھی واپس ہو چکے ہیں. تو یہ اس وقت احتساب کی صورتحال ہے. جو کیسز ہیں، پہلے آپ کو یاد ہوگا مریم نواز، کیپٹن صفدر کو ریلیف ملا، پھر شہباز شریف صاحب کو ریلیف ملا، حمزہ شہباز کو ریلیف ملا، سلیمان شہباز کو ریلیف ملا، اسحاق ڈار کو ریلیف ملا. اب وہی جو ریلیفز کی ایک ایپیسوڈ جاری تھی اس میں نواز شریف صاحب کو توشہ خانہ میں ریلیف ملا، آصف علی زرداری صاحب کے خلاف پہلے بھی نیب کے کچھ معاملات جو ہیں اس میں ان کو ریلیف ملا.
اب بھی مل گیا, یوسف رضا گیلانی صاحب کو بھی مل گیا, توشہ خانہ میں بھی مل گیا, زرداری صاحب کو مشکوک ٹرانزیکشنز میں بھی مل گیا, اور ٹیکس کے معاملات جو پہلے نیب نے جن کے حوالے سے ایک ریفرنس بنایا تھا اس میں بھی مل گیا. تو یہ موجودہ پاکستان میں احتساب کی صورتحال ہے. آگے آنے والے دنوں میں اسی طرح معاملات چلیں گے. کیا وہی ہوگا کہ جو حکومت میں ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ بنائیں گے, یا پھر صرف مثال کے طور پہ اگر کوئی مبینہ طور پہ کرپشن کی بھی ہے تو صرف اپوزیشن کے جو سیاستدان ہیں, اپوزیشن سے متعلقہ سیاستدان ہیں, انہی کے خلاف کیسز چلیں گے, انہی کے خلاف کارروائی ہوگی, انہی کے خلاف ریفرنسز جائیں گے, یا پھر جو لوگ حکومت میں ہیں ان کے خلاف بھی ہوگا. جب تک یہ نہیں ہوگا نا جی, تب تک آپ سمجھ جائیں کہ پاکستان میں رول آف لا نہیں ہے. کیونکہ رول آف لا کا مطلب ہی یہ ہے کہ قانون کا اطلاق برابر ہوتا ہے ہر شہری پہ, ہر سیاستدان پہ, چاہے اس کا تعلق حکومت سے ہے یا اپوزیشن سے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں پہ جو صورتحال رہی ہے اس کا آپ کو پتہ ہے. بہت شکریہ وی لاگ دیکھنے کے لیے. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.